جی وعلیکم السلام سامعین ویورز، ایک دو پھر سے اپنے سارے ویورز کو دوسرے کو ویلکم کرتے ہیں. 75 انچ سیمسنگ اور خاص کر یہ جو ماڈل ہے 8100، 75 AU 8100، یہ اس کی جو ویلاگ ہے یا اس کا جو ایک بریف ریویو ہے، یہ اس سے پہلے ہم نے نہیں کرایا. ہم نے آپ کو جو پہلے ویلاگ بنائے ہیں اور بتائے ہیں آپ کو، اس کے اندر ہم نے آپ کو AU 7000، BU 7000، AU 8000، BU 8000، CU تک ہم نے آپ کو کرائے تھے. 8100 کا آپ کو نہیں کرایا تھا 75 انچ کے اندر. تو ابھی چونکہ یہ ڈسپلے کو یہاں پہ حاضر ہے سیمسنگ کا کرسٹل USD 75 AU 8100، اس کو ڈسپلے کے اوپر اس کے جو فیچرز ہے یا جو اس کے کلرز ہے وہ آپ کو، تو خیر ان کے اوپر سیمسنگ کے اپنے ہی ڈیموز چل رہے ہیں، اس کے سامنے آپ کو اس کے جو کلر وغیرہ ہے وہ آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں. یہ وائس سرچ ریموٹ کے ساتھ جو ان کا نیو ماڈل ہے AU 8100 75 AU 8100، کرسٹل پروسیسر 4 کے ہونے کے ساتھ ساتھ تھائیلینڈ وائس سرچ اس کے اندر موجود ہے اور ڈائنیمک کرسٹل کلر تو اس کے اندر موجود ہے. یہ کرسٹل UHD ہے، بیسکلی یہ جو ان کا ماڈل ہے یہ کرسٹل UHD ہے جس کے اندر 4K الٹرا HD جو سسٹم ہے وہ لگا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ پاورڈ بائی ٹیزن ہے. اب یہ چیز آپ ذہن میں رکھ لیں کہ پاورڈ بائی انڈرائڈ جتنی بھی آ رہی ہے وہ بیسکلی ان کا جو میڈ ان چائنا ان کے ماڈل ہے وہ آ رہے ہیں جی پاورڈ بائی انڈرائڈ. جو پاورڈ بائی ٹیزن ہے وہ میڈ ان ایجپٹ یہ کہہ رہے ہیں. اس کے اندر یہ نیو QLED بھی دے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ والا جو ماڈل لگا ہوا ہے کرسٹل USD یہ بھی آپ کو یہاں پہ ہمارے ڈسپلے کے اوپر حاضر ہے. اسمارٹ ٹی وی ہے پاور بائی ٹیزن، ایپل ایئر پلے ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کچھ جو اپنے بلٹ ان ان کے وہ ہے وہ اس کے اندر موجود ہے. 120 اس کی جو پکسلز کی وہ ہے وہ اس کے اندر موجود ہے. کلر جو اس کے ایفیکٹس سے وہ آپ کو سامنے نظر بھی آ رہے ہیں. یہ ڈائنیمک کرسٹل کلیئر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا ایک تو اس کا جو سائز ہوتا ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. یہ وہاں سے یہاں تک یہ 75 میں آپ کو یہ ملے گا پاورڈ بائی ٹیزن ان کا اسی حساب سے. جو فلم میکر موڈ ہوتا ہے بعض لوگ اس کو فار گیمنگ یوز کرتے ہیں، کچھ لوگ اس کو فار ایڈیٹنگ یوز کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے اس کے اندر اپنے جو آپ سمجھ لیں کہ جو بلٹ ان ان کے ایپس موجود ہیں جو ان کے استعمال کے ہیں وہ اگر آپ گوگل کے اوپر یا کہیں پہ کے اوپر جا کے آپ اس کو خریدتے ہیں تو کم از کم بھی $100 سے کم کوئی بھی اس کا ایپ نہیں ہے. لیکن یہ آپ کو اس LED کے اندر فری میں اس کے اندر بلٹ ان آپ کو مل جاتا ہے. جیسے یہ فلم میکر ایپ ان کا موجود ہے، 4K UHD کا جو اس کا ہے، 4000 اس کے جو پکسلز ہیں چھوٹے چھوٹے جو LED بلبز میں جو آپ کے پاس یہ پکچر پورٹری کرتے ہیں یا جو پکچر کی کلیئرنس ہے آپ اگر HD میں دیکھنا چاہتے ہیں، ہیوی کلر میں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ HD پہ لگا لیں. یوٹیوب وغیرہ آپ اس کے اوپر چلانا چاہتے ہیں گیمنگ موڈ کے لیے کرسٹل پروسیسر 4K اس کا یوز ہوتا ہے، وہ وائبریٹ نہیں کرتا. اس کے ساتھ ساتھ جو ٹائم لیتا ہے اکثر گیم کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ گیم کھیل رہے ہیں اور اس کے اندر وہ اتنا ٹائم لینا شروع کر دیتا ہے. بعض دفعہ تو یہ بھی ہوتا ہے کہ LED کا پروسیسر کا اگر کوئی مسئلہ آ رہا ہوتا ہے تو آپ ریموٹ سے چینل چینج کرتے ہیں تو وہ بھی سیکنڈز کے اندر وہ اس کو کرتا ہے. تو یہ ایک تو یہ ہے کہ کرسٹل پروسیسر 4K ہے تو جو ٹائم لینے کا وہ ہے وہ اس کے اندر نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ باقی چیزیں اس کے اندر کرتے ہیں، باقی چیزیں اس کے اوپر آپ کرتے ہیں دیکھتے ہیں تو ایک اوور آل ایک بہت بہتر چیز آپ کو انشاءاللہ اس میں ملے گی. 75 AU 8100 اس وقت ڈسپلے کے اوپر 3,75,000 روپے کا یہاں پہ آپ کو اس ڈسپلے کے اوپر یہاں پہ یہ اویلیبل ہے. آپ یہاں پہ بھی آ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، خرید سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ اپنے گھر اس کو منگوانا چاہتے ہیں تو اپنے گھر بھی اس کو منگوا سکتے ہیں.